اب دیکھیں آپ، اب ہماری جو نئی حکومت آئی ہے، اور میں نے جمعے میں کہا تھا کہ حالات ایسے بتا رہے ہیں زیادہ عرصے چلنے والی نہیں ہے. آج ایک صاحب کہنے لگے شاہ صاحب زیادہ عرصے چلنے والی نہیں ہے، وہ کیسے؟ میں نے کہا حکومت میں اسمبلی میں کوئی میمن ہے ہی نہیں. ایک ایم نے دکھاؤ میمن، جاؤ اسمبلی کا ریکارڈ چیک کر لو، وہ میمن کے بغیر پاکستان چلے گا؟ میمن کے بغیر ملک چلے گا؟ ایک میمن اسمبلی کے اندر نہیں. تو یہ تو میں نے ایسی یہ تفریح کے لیے بات آپ کی خدمت میں کی، لیکن میں سچ کہہ رہا ہوں میمن کوئی نہیں ہے، بغیر میمن کے پاکستان چل رہا، اور سارے پاکستان کو میمن ہی چلاتے ہیں، اور یہ حکومتی حوالے سے بغیر میمن کے چل رہا ہے.